बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। जैसा कि नाजरीन आप सबको पता है कि जो बिजली के बिलों ने पाकिस्तानियों की ज़िंदगी जो है वो अजीरन बनाई हुई है। सबसे पहले तो बताना ज़रूरी है कि बिजली के ये जो बिल इतने आ रहे हैं, कौन सी हुकूमत जो है वो इसकी असल कसूरवार है। क्योंकि सोशल मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे बहुत कुछ चल रहा है, कुछ पीटीआई को इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं, लेकिन जो सबसे अहम चीज़ें बताना ज़रूरी है, जो हमने तहकीक की है कि पाकिस्तान के जो आजकल जो बिजली के बिलों का मसला चल रहा है, ये कोई पिछली हुकूमत ने नहीं किया या इससे पहले पीटीआई की हुकूमत के कारनामे नहीं हैं। ये जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो हुकूमत थी 2013 से लेकर 2018 तक की, ये उसके दौर के कारनामे हैं। उसके दौर में महंगे महंगे आईपीपीज़ जो लगवाए गए और उनमें कैपेसिटी पेमेंट की मद में जो अरबों रुपए जो हम सालाना बुनियादों पे, जो रेंटल पावर का नाम आपने सुना होगा, वो रेंटल पावर तो पीपल्स पार्टी के दौर में थोड़े थे, लेकिन ये जो महंगे महंगे आईपीपीज़ बनाए गए, इन आईपीपीज़ के ज़रिए हर लिहाज से पाकिस्तानी कौम को निचोड़ा गया। पाकिस्तानी कौम जो मखसूस लोग हैं, जो मखसूस डिसीजन मेकर हैं उस टाइम के, शाहिद खाकान अब्बासी साहब थे, उस टाइम वज़ीर पेट्रोलियम थे, एनर्जी का भी उनके पास था। इसी तरह इसहाक डार साहब उस गवर्नमेंट में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे। तो इन्होंने ऑल इन ऑल फैसले किए और शॉर्ट टर्म फैसले थे। ये चाहते थे कि हमारी हुकूमत में बहुत कुछ हो जाए। सी पैक का भी इन्होंने उस दौर में स्टार्ट हुआ। सी पैक के तहत भी मुख्तलिफ प्रोजेक्ट लगे, लेकिन वो भी बड़े महंगे लगे। मिसाल के तौर पे कायदे आज़म पावर प्लांट एक लगा, तो उसमें बताना है कि 32 रुपये फ़ी यूनिट जो है वो बिजली अभी हमें मिल रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं। थोड़ा सा आपको बताता चलूँ कि आज जो सेनेटर साहब हैं, सेनेटर मुश्ताक साहब हैं, इन्होंने एक प्रोग्राम में कहा है कि अगले महीने से पाकिस्तानियों के जो बिजली के बिल आएंगे वो 90 रुपये फ़ी यूनिट के हिसाब से आएंगे। तो आप हिसाब लगा लें कि अगर आजकल जो इस माह के जो बिल हैं वो 50 रुपये से 60 रुपये फ़ी यूनिट के हिसाब से आए हैं, तो 90 रुपये अगर यूनिट आएंगे तो क्या होगा, क्या जो बिजली के बिल है वो कहाँ से कहाँ पहुँच जाएंगे। तो ये एक बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है। सिविल नाफरमानी की तरफ लोग जा रहे हैं और जो इंटरम सेटअप है इनके लिए बहुत मुश्किल सूरत हाल है। दूसरा, जो आपको जो नून लीग के जो पिछले दौर में बहुत जो 2013 से 2018 के दौर के कारनामे हैं, क्योंकि उन कारनामों की वजह से पाकिस्तान के पाकिस्तानियों को आज बिजली के इन मसाइल का सामना है। इन्होंने बार बार कहते हैं कि हमने जब हुकूमत छोड़ी थी तो सिस्टम में बहुत ज़्यादा बिजली थी, लेकिन ये नहीं बताते, आवाम को ये नहीं पता कि बिजली तो बहुत थी, लेकिन जो आईपीपीज़ और महंगे महंगे इन्होंने पावर प्लांट्स के ज़रिए बिजली सिस्टम के साथ मुआहिदा किया। पे एंड टेक का वर्ड एक यूज़ होता है जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के लोग करते हैं कि वहाँ पे आप बिजली दें और लें। तो जो आज सेनेट की कमेटी में बताया गया है कि पाकिस्तान जो है, पाकिस्तानियों के जो बिलों में जो 60% जो है वो कैपेसिटी पेमेंट की मद में जा रहे हैं। 30% जो है, 30% जो है वो करेंसी जो पाकिस्तानी रुपए डेप्रिशिएट हुआ है कि कदर कम हो, उस मद में है। इसी तरह एक्चुअल जो बिल है वो 10% जो पाकिस्तानियों का आ रहा है। तो ये सारे जो कारनामे हैं, ये इसहाक डार साहब के कारनामे हैं, इसी तरह ये शाहिद खाकान अब्बासी साहब के कारनामे हैं। अब आजकल ये जो पिछली पीडीएम की हुकूमत ने 16 माह में हुकूमत रही है, तो उसमें हमारे पास जो अदाद शुमार हैं कि 15 रुपये फ़ी यूनिट इन्होंने बिजली के रेट बढ़ाए हैं। तो ये सारी सिचुएशन है। पीटीआई के दौर में इन्होंने आईएमएफ के साथ थोड़ा इंगेजमेंट लेट की, उसका नुकसान भी हुआ, लेकिन बाद में एक आईएमएफ के साथ अच्छे तरीके से डील कर रहे थे। तो मार्च 2022 में जाते जाते इमरान खान ने जो डिसीजन किया, एक तो पेट्रोल की कीमत कम कर दी और इसके बाद जो बिजली के रेट्स पे उन्होंने कैप लगाया। तो वक्ती तौर पे आवाम को तो फ़ायदा हुआ, आवाम तो आज भी चाहती है, लेकिन ये हमारे जितने भी लोग हैं, तजिया निगार हैं, वो बताते हैं कि पिछली हुकूमत जो है वो सुरंगें जो हैं वो बिछा के चली गई थी। मुझे याद है मैंने पहली जो मिफ्ता इस्माइल साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस कवर की जब वो अप्रैल 2022 में आए,
تو انہوں نے کہا کہ سرنگے بچھا کے چلے گئے ہیں لیکن اب ہم پھر بھی کنٹرول کریں گے۔ اسحاق ڈار صاحب بعد میں آئے۔ اسحاق ڈار صاحب ہر چیز پہ انہوں نے پاکستانی قوم کو گمراہ کیا۔ انہوں نے 8 مہینے IMF کا پروگرام جو ہے وہ ڈیلے کیا صرف اپنی ضد کی وجہ سے، کیونکہ پچھلے دور میں تو مارکیٹ میں پیسے پھینک کر اور اسٹیٹ بینک سے نوٹ چھپوا کر انہوں نے ڈالر کا ریٹ جو ہے وہ 100 تک محدود رکھا، لیکن اس دفعہ کیونکہ IMF کا پریشر بہت تھا، IMF کے پریشر کے سامنے اور منتیں کر کر کے انہوں نے IMF والوں سے معاہدہ کروایا، معاہدہ کیا، ان میں باہر کے لوگوں کو بھی شامل کیا، ایون کہ ہمارے جو برادر ممالک ہیں IMF والوں نے ان سے گارنٹیاں لی کہ یہ آپ گارنٹی دیں کہ یہ جو 3 ارب ڈالر ہم دے رہے ہیں یہ سارا اس پہ جو بھی شرائط ہیں ان پہ امپلیمنٹیشن ہوگا۔ تو اس کے بعد جا کے اسحاق ڈار صاحب نے جو معاہدہ جا کے کیا اور بڑے فخر سے پریس کانفرنس میں کہہ رہے تھے کہ لو جی معاہدہ ہو گیا، ہم ڈیفالٹ سے بچ گئے۔ پاکستانیوں کا تو ڈیفالٹ انہوں نے نکال دیا ہے۔ پاکستانی جو ہے وہ اگر اگلے مہینے کے خدا نخواستہ جو وہ بل ہے وہ 91 روپے 90 روپے فی یونٹ سے آتے ہیں تو اندازہ لگا لیں کہ کیا ہو سکتا ہے۔ تو آج کل جو خبر بھی دینا ضروری ہے کہ جو نگران وزیر اعظم صاحب ہیں وہ پچھلے 2 دنوں سے انہوں نے بھی راگ اپنایا ہوا ہے کہ ہم جو ہے وہ عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کریں گے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی بھی PDM کی جو حکومت ہے اور خصوصی طور پر PDM میں بھی مسلم لیگ نواز کے جو لوگ ہیں وہ حکومت کر رہے ہیں۔ نگران وزیر اعظم صاحب کو اتنا نہیں پتہ، جو بیوروکریسی ہے جو ان کو گائیڈ کرے گی وہ ویسے ہی چلے گا۔ اب جو وزارت توانائی کے سیکٹری صاحب ہیں وہ مسلم لیگ نواز کے خاص بندے ہیں، اسی طرح جو سیکٹری خزانہ ہیں وہ بھی مسلم لیگ نواز کے خاص بندے ہیں۔ سیکٹری ٹو پرائم منسٹر تو سب کو پتہ ہے۔ تو جتنے بھی سیکٹریز بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کے خاص بندے ہیں، کوئی تبدیلیاں نہیں کی۔ اور جو سیکٹری کہتے ہیں اور جو انٹرم جو قائم مقام کیبنٹ ہے وہ ان کو جو بریفنگ دیتے ہیں وہ آنکھیں بند کر کے اس کو قبول کر لیتے ہیں۔ احد چیمہ صاحب کا رول بھی سب کے سامنے ہے، وہ بھی ان کے جو ان کے لیے ان کے جو ریٹائرمنٹ کے بعد ریٹائرمنٹ لینے پہ ان پہ جو شفقت مہربانیاں کی گئی ان کو بھی جلد سامنے لایا جائے گا۔ دوسرا یہ ساری چیزیں ہیں تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نگران جو کابینہ ہے وہ خاموشی سے وہ انہوں نے آنکھیں بند کر کے بیوروکریسی کے سامنے وہ مجبور ہیں، انہوں نے کچھ نہیں ہونا ان سے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو آج سینٹ کی کمیٹی میں جو دوسرا ایک امپورٹنٹ پہلو سامنے آیا اس میں یہ بتانا ضروری ہے کہ ایک جو وابڈا کے جو ملازمین ہیں گریڈ 16 سے لے کے گریڈ 22 تک کے وہ 350 یونٹ سے لے کے 1300 یونٹ تک فری جو ہے وہ بجلی ان کو مل رہی ہے۔ تو کل جو کابینہ کا اجلاس ہو رہا ہے ایک تو اس میں یہ فیصلہ ہو سکتا ہے کہ ان کے یونٹس ختم کر کے ان کو ایک سرٹن اماؤنٹ دے دی جائے ان کی تنخواہوں میں تاکہ وہ اپنے جو اس مد میں پیمنٹ کر سکیں جو بھی بجلی کا بل ہے۔ دوسرا جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، دیگر ججز ہیں، اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں، پریزیڈنٹ آف پاکستان ہیں۔ یہ جو آج اعداد و شمار پیش ہوئے ہیں سینٹ کی کمیٹی میں وہ 2000 فی یونٹ ان کو بجلی مفت مل رہی ہے۔ پریزیڈنٹ کے حوالے سے ہے کہ وہ اور پرائم منسٹر کے حوالے جو بھی پریزیڈنٹ اور جو بھی پرائم منسٹر ہے جب وہ جو سیٹ پہ ہے تب ان لمیٹڈ ہے، تو جب وہ ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں سیٹ سے ہٹ جاتے ہیں تو ان کے لیے 2000 فی یونٹ ہے۔ اسی طرح جو چیف جسٹس صاحبان ہیں اور دیگر ججز ہیں ان کے لیے بھی 2000 فی یونٹ بجلی کے جو یونٹ ہے وہ مفت ہیں۔ ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کے لیے 800 یونٹ ہے۔ تو یہ سارا پاکستانیوں کے لیے تو مشکلات ہی مشکلات ہیں، اور جو مخصوص سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں ان کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہیں۔ جو اس میں ایک اور چیز جو مختلف ادارے اور بھی ہیں، کچھ اداروں کا نام لینا ضروری نہیں ہے، وہ سب کو پتہ ہے کہ کون سے ادارے ہیں، کہ ان اداروں کے جو کمیشنڈ افسران ہیں ان کو بھی جو مراد دی جا رہی ہیں بجلیوں کی مد میں اس کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے تاکہ پاکستانیوں کے ساتھ ایک یکساں سلوک کیا جائے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ کل کابینہ کا اجلاس ہے، اس اجلاس میں جو اس حوالے سے ایک سمری پیش کی جا رہی ہے اور سمری میں چیزیں بتائی جائیں گی۔
لیکن جو بیوروکریسی ہے، جس طرح 2012 میں انہوں نے اپنے لیے ایک مونوٹائزیشن پالیسی منظور کروا لی تھی کہ ایک ایک گاڑی جو کم قیمتوں پہ گاڑیاں تو وہ گھر لے گئے، تو سرکار کی گاڑیاں بھی وہ ابھی تک استعمال کر رہے ہیں۔ تو اب اس طرح وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے لیے رقم مختص کروائیں گے تاکہ بجلی کے بل جو ہے وہ جو ہم سرکار میں کام کرتے ہیں، جو خدمت کر رہے ہیں، حالانکہ ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ ہے کہ پاکستان کا جو سرکاری شعبہ ہے وہ سب سے زیادہ انیفیشنٹ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، پاکستان کا سسٹم بیسیکلی کولیپس ہو چکا ہے۔ تو یہ سارا جو حالات جو ہیں وہ بجلی کے بلوں سے اب گیس کی قیمتیں 50% IMF کے کہنے پہ یہ بڑھانے جا رہے ہیں۔ تو یہ سارا سین ہے۔ روزانہ کی بنیاد پہ انشاءاللہ ہم آپ کو آگاہ کریں گے کہ کون کون سے معاملات ہو رہے ہیں سیاسی طور پہ، معاشی طور پہ، کیا کیا چیزیں ہیں، اور انشاءاللہ آگاہ کریں گے۔ اور